اگر رگبت گوری ہے تو گال پچکے ہوئے ہیں، اور اگر آپ کے گال بھرے بھرے ہیں تو رنگت سانولی ہوتی ہے۔ اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے آج آپ کو قدرتی اشیاء پر مشتمل ایک بہترین ٹوٹکا بتا رہی ہوں، جس کی مدد سے آپ کی رنگت نہ صرف بہت گوری ہو جائے گی بلکہ آپ کا چہرہ صحت مند، شاداب، سکن ٹائٹ اور گال بھرے بھرے خوبصورت نظر آئیں گے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس زبردست قسم کے ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اب میں آپ کو ان اجزاء کے بارے میں بتاتی ہوں جو اس ٹوٹکے میں استعمال ہوں گے۔ ان میں شامل ہیں بادام کا تیل 3 ڈراپس، کچا خالص دودھ 1 کھانے کا چمچ، اور آپ نے سفید لوبیا لینا ہے 1 کھانے کا چمچ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی لیں، اس میں لوبیا ڈال دی اور اس میں پانی ڈال کر لوبیا کو بھگو دی۔ 2 گھنٹے بعد لوبیا نرم ہو گیا ہوگا، اس کو پیس دی۔ اب اس میں کچا دودھ ڈالیں اور بادام کا تیل ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں۔ اب روئی کا پھاہا لے کر اس مکسچر کو چہرے پر اچھی طرح لگا لیں اور 10 منٹ کے لیے چھوڑ دیں۔ 10 منٹ بعد یہ خشک ہو چکا ہوگا۔ اب اس کو ہلکا سا مساج کریں تاکہ یہ سکن میں مزید جذب ہو جائے۔ اب اپنے فیس کو ٹھنڈے پانی سے اچھی طرح دھو لیں اور کوئی صابن یا فیس واش یوز نہ کریں۔ دودھ کو بیوٹی ڈرنک بھی کہا جاتا ہے، یہ نہ صرف رنگت کو گوری کرتا ہے بلکہ سکن کو نرم و ملائم بھی بناتا ہے۔ بادام ایک خشک بیج والا پھل ہے، یہ زبردست قسم کا اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے۔ بادام کے تیل سے چہرہ تر و تازہ اور شاداب بنتا ہے۔ روغنی بادام فیٹی ایسڈ سے بھرپور انگریڈینٹ ہے، یہ جلد کو سافٹ بنا کر خاص قسم کی چمک لاتا ہے۔ سفید لوبیا پروٹین سے بھرپور انگریڈینٹ ہے، اس میں وائٹمنز، کاربوہائیڈریٹس، نشاستہ کی بہت کثیر مقدار موجود ہوتی ہے۔ یہ گوشت کا نیم البدل ہے، یہ جسم کو بہت طاقت اور قوت فراہم کرتا ہے، کمزور لاغر جسم کو صحت مند بناتا ہے اور پچکے ہوئے گال بھر دیتا ہے۔ رنگت گوئی کرنے اور روکھے بے رونق اور پتلے چہرے کو پرکشش اور بھرا بھرا بنانے کے لیے یہ نسخہ بہت ہی مفید ہے۔ اس کی بدولت نہ صرف سکن وائٹ ہوگی، ساتھ ہی چہرہ بھی بہت پیارا ہو جائے گا، چہرے پر ایک خاص تازگی، نکھار اور رونق آ جائے گی، آپ کو خود یہ فرق محسوس ہوگا۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ